كل معلوم لك دائما ابدا ابدا. حمد بارے تعالی ہے اردو میں، سٹارٹنگ اس کی اللہ کے ذکر سے ہے، اور آپ کو گرمانے کے لیے یہ میں ہم شب پڑھ رہا ہوں، اور انشاءاللہ تعالی امید ہے کہ آپ میرا بھرپور ساتھ دیں گے. لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، اہل جہاں کے بادشاہ تنہا تو اللہ، دو جہاں کے بادشاہ تنہا تو اللہ، لا الہ الا اللہ. اونچی آواز سے، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، آئی لو یو اللہ، دو جہاں بادشاہ تنہا تو اللہ، دو جہاں کے بادشاہ تنہا تو اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، آئی لو یو اللہ، دو جہاں کے بادشاہ تنہا تو اللہ، دو جہاں کے بادشاہ تنہا تو اللہ. تیرا کوئی وزیر نہیں، تیرا کوئی مشیر نہیں، تو ہے سب کا کبریا، تجھ سا کوئی کبیر نہیں، تو ہے سب کا کبریا، تجھ سا کوئی کبیر نہیں. تیرا کوئی وزیر نہیں، تیرا کوئی وزیر نہیں، تیرا کوئی مشیر نہیں، تو ہے سب کا کبریا، تجھ سا کوئی کبیر نہیں، تو ہے سب کا کبریا، تجھ سا کوئی کبیر نہیں. گرتے دیکھے شہنشاہ، گرتے دیکھے شہنشاہ، آئی لو یو اللہ، دو جہاں کے بادشاہ تنہا تو اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، آئی لو یو اللہ، دو جہاں کے بادشاہ تنہا تو اللہ، دو جہاں کے بادشاہ تنہا تو اللہ. مشرق میں تو مغرب میں، تو جنوب شمال میں، سورج کی تو کرنوں میں، چاند کے تو جمال میں. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ. مشرق میں تو مغرب میں، مشرق میں تو مغرب میں، تو جنوب شمال میں، سورج کی تو کرنوں میں، چاند کے تو جمال میں، سورج کی تو کرنوں میں، چاند کے تو جمال میں. سب سے تیری تیز نگاہ، سب سے تیری تیز نگاہ، آئی لو یو اللہ، دو جہاں کے بادشاہ تنہا تو اللہ، دو جہاں کے بادشاہ تنہا تو اللہ. پڑھیے لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، آئی لو یو اللہ، دو جہاں کے بادشاہ تنہا تو اللہ، دو جہاں کے بادشاہ تنہا تو اللہ. دریاؤں کو روانی سے، دریاؤں کو روانی سے، تو چلانے والا ہے، تو سمندر کو لہروں سے سجانے والا ہے. دریاؤں کو روانی سے، دریاؤں کو روانی سے، اللہ.
تنہا تو اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ I love you اللہ دو جہاں کے بادشاہ تنہا تو اللہ دو جہاں کے بادشاہ تنہا تو اللہ تیری قدرت کے چرچے دنیا کے ہر کونے میں دنیا تیری قدرت گاہ I love you اللہ دو جہاں کے بادشاہ تنہا تو اللہ لا الہ الا اللہ I love you اللہ دو جہاں کے بادشاہ تنہا تو اللہ قاری غلام مرتضی ادنا تیرا دیوانہ میں تو عاجز بندہ ہوں عالم تیرا پروانہ قاری غلام مرتضی ادنا تیرا بندہ ہوں عالم تیرا پروانہ تو ہے باری بے پروا I love you اللہ دو جہاں کے بادشاہ تنہا تو اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ یہ ذکر آتا ہے وہ اونچی آواز سے کریں لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ I love you اللہ دو جہاں کے بادشاہ تنہا تو نسبتیں بہت اللہ نے ان کو عطا فرمائی ہے. قاری صاحب بذات خود شاعر اسلام بھی ہیں اور ٹی وی پہ بھی الحمدللہ پڑھتے ہیں. میرے کلاس فیلو بھی ہیں. ہم استاد ہم کلاس استاد القراء شیخ العرب والعجب امام القراءات حضرت مولانا قاری محمد علی المدنی شکارپوری صاحب سے ہم نے
ہم سبق ساتھ پڑھا ہے اور اللہ نے قاری صاحب کو آواز سے مالا مال فرمایا ہے، لیکن ایک اضافی بات بھی کہہ دوں کہ یہ وہ شخص ہے جس کو اللہ نے ایسی آواز عطا فرمائی کہ کرنل قذافی جیسے شخص، انہوں نے ان کو اپنے ملک میں ایوارڈ بھی عطا فرمایا۔ یہ چھپی ہوئی شخصیت تو واقعی ہے، لیکن یہ دل کے اندر بڑے خیالات اللہ نے ان کے دل میں رکھے ہیں۔ قاری صاحب سے میں عرض کروں گا کہ ایک مرتبہ وہ قرآن کی تلاوت بھی ذرا سنا دے جو کرنل قذافی کو سنائی تھی آپ نے، انہوں نے آپ کو ایوارڈ سے نوازا تھا۔ قاری صاحب سے عرض کروں گا کہ دوبارہ مائک پر تشریف لائیں، پرسوز آواز میں اللہ کے قرآن ہم سب کو سنائیں۔ قاری غلام مرتضی سومر صاحب، نو بجے کے قریب انشاءاللہ یہاں پنڈال میں جماعت بھی ہوگی، اس لیے تمام حضرات وضو کا اہتمام بھی ساتھ میں رکھیں۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن
کے لیے وقفہ کرنے کے لیے. تلاوت کا آغاز جاری ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم وأمطرنا عليهم مطرا وَلَا
ولسوف يعطيك ربك فترضى. یہ تھے قاری غلام مرتضی سمرو صاحب جو آپ حضرات کے سامنے قرآن کریم کی تلاوت فرما رہے تھے. پہلی نشست ہماری مکمل ہوئی ٹھیک 9 بجے اسپنڈال میں نماز ادا کی گئی اور تب تک حضرات وضو کرنا چاہتے ہیں ساتھ میں مسجد بھی ہے عثمان بن عفان یا پھر باب شمسی مسجد بھی ہے تو انشاءاللہ 9 بجے نماز ادا کی جائے گی. دوسری نشست نماز کے بعد ہوگی.